حضرت داؤد نے فرمایا، میں اپنے پورے دل سے خداوند کی شکر گزاری کروں گا، میں تیرے سب عجیب کاموں کا بیان کروں گا، میں تجھ میں خوشی مناؤں گا اور مسرور ہوں گا، اے حق تعالی میں تیری ستائش کروں گا۔ عزیز ساتھیو، آواز کے بلند آسمانوں کی درخشندہ ستارہ طاہرہ حیدر علی بارگاہ الہی میں نذرانہ عقیدت پیش کرتی ہیں۔
پس اب جو مسیح یسو میں ہیں ان پر سزا کا حکم نہیں، اس کے بیٹے یسو کا خون ہمیں تمام گناہ سے پاک کرتا ہے۔ اگر ہم کہیں کہ ہم بے گناہ ہیں تو اپنے آپ کو فریب دیتے ہیں اور ہم میں سچائی نہیں۔ اگر اپنے گناہوں کا اقرار کریں تو وہ ہمارے گناہوں کو معاف کرنے اور ہمیں ساری ناراستی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے۔ تیرے عیشو مل گئی۔
پھر میں نے آسمان اور زمین اور زمین کے نیچے کی اور سمندر کی سب مخلوقات کو، یعنی سب چیزوں کو جو ان میں ہیں، کہتے سنا کہ جو تخت پر بیٹھا ہے اس کی اور برے کی حمد اور عزت اور تمجید اور سلطنت عبدالآباد رہے۔ सृष्टि के मालिक तुम ही हो, सारी सृष्टि के रक्षक तुम ही हो, करते हैं तुझको सादर प्रणाम, गाते हैं तेरे ही गुणगान। सारी सृष्टि के मालिक तुम ही हो, सारी सृष्टि को सादर प्रणाम, गाते हैं तेरे गुणगान। हालेलुया, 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 सारे संकट से हमको बचाना, तेरे हाथों में जीवन हमारा है, अपनी राह पर हमको चलाना। सारी सृष्टि को तेरा सहारा, सारे संकट से हमको बचाना, तेरे हाथों में जीवन چھونے نہ دینا۔ آہا آہا آہا، ہالے۔
सृष्टि को रक्षक तपाईलाई हाम्रो हृदय समेतले आदर प्रणाम सदैव होस् तपाईको गुणगान सारा सृष्टि को मालिक तपाईलाई सारा सृष्टि को रक्षक तपाईलाई اے ہمارے خداوند اور خدا، تو ہی تمجید اور عزت اور قدرت کے لائق ہے، کیونکہ تو ہی نے سب چیزیں پیدا کیں اور وہ تیری ہی مرضی سے تھیں اور پیدا ہوئیں۔ مسیح تو خوبصورت،
لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ مسیح تمہیں
तू मेरी जिंदगी, मसीह तू मेरी जान है, तेरे बिन है मसीह ये दिल वीरान है, मसीह तू मेरी जिंदगी, मसीह तू मेरी और हमेशा की जिंदगी यह है कि वो तुझ खुदाए वाहद और बरहक और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। जाने ना जाने ना जाने ना जाने ना, कोई दर्द दिल की दवा या मसीह, या मसीह, या मसीह, या मसीह, है मर्ज़े दिल की शिफा, जाने ना जाने ना जाने ना जाने ना,
इसलिए अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रहीं, देखो वो नई हो गईं। खुदावंद मेरी कुवत और मेरा गीत है। मेरा मन
لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ یہ بات سچ اور ہر طرح سے قبول کرنے کے لائق ہے کہ مسیح یسوع گنہگاروں کو نجات دینے کے لیے دنیا میں آیا۔ ہمارے خداوند اور خدا،
تو ہی تمجید اور عزت اور قدرت کے لائق ہے، کیونکہ تو ہی نے سب چیزیں پیدا کیں اور وہ تیری ہی مرضی سے تھیں اور پیدا ہوئیں۔ وہی ابتدا ہے اور مردوں میں سے جی اٹھنے میں پہلا اٹھا، تاکہ سب باتوں میں اس کا درجہ اول ہو۔ مسیح مہیما،
हो संध्या तो सारी रात हो,